बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, शाराए दस्तूर से मैं हूँ मखदूम शहाबुद्दीन। उम्मीद है आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहाँ भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, बड़ी इंपॉर्टेंट हैपनिंग्स हो रही हैं इस वक्त मुल्क के अंदर, और जारी बात है कि इस वक्त अदालती महाज से भी जो कुछ चल रहा है, काजी साहब ने भी अपनी अदालत में ये बात अब वाज़े कर दी है कि अब हम ख्याल बेंचेस बनेंगे और उन हम ख्याल बेंचेस से जो फैसले आएंगे, जो डिसीजंस आएंगे, वो भी उसी तर्ज पर आएंगे जिस तरह के इससे पहले आते हैं। अब ये जो कुछ भी हो रहा है, ये सब कुछ यूं लग रहा है कि पूरे का पूरा निज़ाम और इस निज़ाम के तमाम तर करता धरता और तमाम तर स्टेक होल्डर्स जो हैं वो एक इस तरह से सिंक्रोनाइज्ड हो चुके हैं। इमरान खान साहब के खिलाफ जो एफर्ट्स हो रहे हैं, इमरान खान साहब के खिलाफ जो इक़दामात हो रहे हैं, उनको लेकर कि इसकी मिसाल आपको पाकिस्तान की 76 साला तारीख में इससे पहले नहीं मिलेगी। लेकिन अब जो खबर आई है वो बड़ी तशवीशनाक है, और वो खबर है इमरान खान साहब के हवाले से। और मैं कल से ये चीज आपके सामने रख रहा हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए डू और डाई की सिचुएशन इस वक्त बन चुकी है। इस वक्त आइदर इट इज डू और इट इज डाई। और अब इमरान खान साहब जो है उनके खिलाफ इंतहाई कदम जो है वो उठाने का बाज़ाब्ता तौर पर जो मंसूबा है उसे अमली जामा पहनाने का बाज़ाब्ता आगाज हो चुका है। और इस हवाले से अब कुछ क्लेम्स आ रहे हैं, कुछ दावे आ रहे हैं, और ये दावे पीटीआई की लीडरशिप के लिए नहीं बल्कि हर पाकिस्तानी के लिए इंतहाई तशवीशनाक हैं, क्योंकि बात इमरान खान साहब की उम्र कैद और सजाए मौत तक जा पहुंची है। और मैं आपके सामने चीजें रखूंगा तो मजीद मामलात जो हैं वो वाजे होंगे। जबकि इमरान खान साहब भी जेल में बैठे इस वक्त बहुत सी साजिशों को नाकाम बनाने के लिए, अपना पत्ता फेंकने के लिए मुकम्मल तौर पे तैयार है। अडियाला से कप्तान का भी बड़ा खड़ाक आया है। मरियम नवाज उसी तरह से तड़ियों पे तड़ियां लगाती जा रही है, उसे भी डिस्कस कर लेते हैं। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर लें। आपके लाइक्स और कमेंट्स हमारे लिए बहुत ज्यादा अहमियत के हामिल हैं, और हमारा 2 मिलियन सब्सक्राइबर्स का एक माइलस्टोन है जिसके हम बहुत करीब पहुंच चुके हैं। तो जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अगर वो बेहतर समझें, मुनासिब समझें, तो वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। सबसे पहले नाज़रीन कराम, आपको मैं ये बता दूं कि पंजाब की जो चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर हैं मरियम नवाज शरीफ साहिबा, जो कि पंजाब को इस तरह से रूल करना चाह रही हैं कि अवाम का कोई पुरसाने हाल नहीं है, अवाम का भुरकस निकाल दिया गया है, और वो अपनी नौकरी पक्की करने के लिए हत्के इज्जत का कानून पास करवा देती हैं। फिर आपका और मेरा जो पैसा है जो हम पर लगना था, वो मुख्तलिफ इन्फ्लुएंसर्स को, मुख्तलिफ एक्टर्स को, मुख्तलिफ नाचने वालों को देकर उनसे अपने लिए अपनी तारीफ में मुजराई से हम कहेंगे ना, नाचना, पैसे फेंक, पैसा फेंक, तमाशा देख, तो वो हमारे पैसे से अपनी तारीफ करवाई जा रही है। और इस सब के अंदर जो इस वक्त सूरत हाल पंजाब की है वो तो आपके सामने है। अब मरियम नवाज शरीफ साहिबा का तकब्बर, मरियम नवाज शरीफ साहिबा की हाकमियत जो वो एस्टैब्लिश करना चाहती हैं, हम हुक्मरान खानदान, ये उनकी सोच उस वक्त थी जब मरियम नवाज कुछ भी नहीं थी। अब तो वो पंजाब की चीफ एग्जीक्यूटिव है। तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो है उन्होंने एक मरतबा फिर मीडिया को तड़ियां लगाई हैं, उन्होंने एक मरतबा फिर धमकियां दी हैं कि जी नहीं, हम मीडिया का बड़ा एहतराम करते हैं, गलत खबर फैलाएंगे तो फिर पता नहीं क्या हो जाएगा। सबसे पहले अगर आपने गलत खबर और फेक न्यूज के ऊपर एक्शन लेना है तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा के खिलाफ ही क्यों ना एक्शन ले लिया जाए। एक वो कॉमेडियन नुमा कोई मखलूक है, उसने खैबर पख्तूनख्वा की ईद उल अज़हा पे एक फेक तस्वीर शेयर की, एडिटेड। मरियम नवाज वो शेयर कर रही है कि बड़ा अफसोस है केपी के मामलात पर। आपने अपने पंजाब के मामलात देखे हैं और आपको खैबर पख्तूनख्वा के मामलात खराब दिखाने के लिए खुद फेक न्यूज़ का सहारा लेना पड़ रहा है। आप सिर्फ और सिर्फ पेड रिव्यूज़ के ऊपर टिकी हुई हुकूमत है। मैं तो ये समझता हूँ कि एज सून एज पॉसिबल लाहौर हाई कोर्ट के अंदर पिटिशन दायर करनी चाहिए और हुकूमत से ये जवाब मांगना चाहिए कि अवाम का पैसा लग किधर रहा है। अब अगर ये हत्के इज्जत में आता है, ये अगर फेक न्यूज़ में आता है कि हम सवाल पूछ रहे हैं कि मेरे पंजाब की अवाम का मेरा पैसा मरियम नवाज की तारीफ पे किसने किस हैसियत में लगवाया कि मरियम नवाज शहजादी राजकुमारी टिकटॉक के ऊपर अपनी तारीफें करवाए, उसके लिए 5-5, 10-10, 30-30 लाख मुबैना तौर पर लोगों को दिया जाए, उन्हें खरीदा जाए, उनके ज़मीरों की बोलियां लगाई जाए, और वो मरियम नवाज शरीफ साहिबा फिर मीडिया को तड़ियां लगा रही हैं। यानी एक तरफ पेड रिव्यूज़ करवाने हैं, वहीं दूसरी जानिब जो हक और सच पर मबनी साफत कर रहे हैं उन्हें आपने तड़ियां लगानी है कि जी सख्त से सख्त एक्शन होगा, हत्के इज्जत पे ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। अच्छा, वहीं दूसरी जानिब अब मरियम नवाज शरीफ साहिबा कंफर्टेबल भी बहुत है। जब से शहजाद मलिक साहब जो हैं वो लाहौर हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट आए, और काजी फाइज ईसा साहब ने भी अब लाहौर हाई कोर्ट के ट्रिब्यूनल्स उड़ा दिए हैं इस हुकूमत को, इस पार्लिमान को, जिसके सामने इस वक्त मैं खड़ा हूं। मेरे पीछे आप ये पार्लियामेंट की मुकद्दस इमारत देख रहे हैं, लेकिन इसमें अल्लाह ताला के 99 नाम लगे हैं। उनके नीचे खड़े होकर फॉर्म 47 वालों ने झूठे हल्फ उठाए कि वो जीते हुए हैं, उन्होंने झूठे हल्फ उठाए। तो क्या वक़्त रह जाती है ऐसी पार्लिमान की।
لیکن اس پارلیمان کو اور اس مینڈیٹ چوری کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے آج ایک ہم خیال بینچ کے فیصلے کے ذریعے تحفظ دیا ہے، اور اب کہتے ہیں لاہور ہائی کورٹ جا کے مشورہ کریں چیف جسٹس سے، افہام و تفہیم سے مسئلہ حل کریں، کیونکہ اب چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ آ گئی ہیں جنہیں ہمارے محترم عزت مآب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے خود لگایا ہے۔ تو یہ چیزیں سب کو پتہ ہیں، یہ عوام پاگل نہیں ہیں، ہم بچے نہیں ہیں، یہ روٹی کو چوچی نہیں کہتے کہ آپ انہیں بھیڑ بکریوں کی طرح جدھر ہانکیں گے یہ ادھر آپ ادھر ہی چلنا شروع ہو جائیں گے۔ یہ اس ملک کی 24 کروڑ باشعور عوام ہے، یہ سوال اٹھائے گی، پھر اس سوال پر چاہے مریم نواز کہے کہ حتک عزت لگتا ہے، عوام کا حتک عزت نہیں ہے، توہین عوام نہیں ہے، توہین عدالت ہو گئی، توہین اشرافیہ ہو گئی، توہین مریم پہ آپ بل لے آئے۔ توہین عوام کا کون قصوروار ہوگا جو اس عوام کی روزانہ توہین کی جا رہی ہے؟ اس عوام کو خودکشیوں پہ کون مجبور کر رہا ہے؟ خدا کا خوف کریں، اس ملک کے ساتھ یہ سب نہ کریں۔ اچھا، وہیں دوسری جانب عمران خان صاحب والے معاملے پر میں آتا ہوں جو ان کے خلاف انتہائی قدم اٹھانے کا فیصلہ کیا ہے، لیکن پہلے ذرا پارٹی کے معاملات پہ ڈسکس کر لیں۔ اس سب کے اندر جب ڈو اور ڈائی سچویشن ہے، پی ٹی آئی پر بھی پابندی لگنے جا رہی ہے اور خان صاحب کے خلاف سنگین ترین جو مقدمہ ہے، پارٹی آپسی اختلافات کی متحمل نہیں ہو سکتی، خدا کا خوف کریں۔ اور عمران خان صاحب نے اسی لیے اس سازش کو ختم کرنے کے لیے، اس سازش کا گلا گھونٹنے کے لیے، اسے سازش کہہ لیں، ڈس ایگریمنٹ کہہ لیں، جو مرضی کہہ لیں، عمران خان صاحب نے مختلف گروپس کو، جو ایک گروپ بندی ہو رہی ہے پارٹی کے اندر، اسے ونس اینڈ فار آل ختم کرنے کے لیے عمران خان صاحب نے سب کو اکٹھے بلایا۔ خان صاحب نے سب کو لائن حاضر کیا ہوا ہے ڈیالہ میں، لیکن اس سب کے اندر واردات چیک کریں آپ کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے آنے والے جو پی ٹی آئی کی گروپس ہیں انہیں عمران خان سے ملاقات کی اجازت ہی نہیں دی جا رہی، کیونکہ سسٹم بھی متحمل نہیں ہو سکتا کہ خان صاحب اختلافات ختم کروائیں اور سارے کے سارے لیڈرز جو ہیں وہ اب کھل کر صرف اور صرف ایک مشن لے کر آگے نکلیں کہ ہم نے عمران خان کی رہائی کا کام کرنا ہے، ہم نے عمران خان کو باہر نکالنا ہے، دیٹ از آور ایجنڈا نمبر 1۔ اس چیز کے اوپر کام نہ ہو سکے، اس لیے آپ سٹیٹ کا نظام چیک کر لیں۔ عمران خان صاحب نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپلیکیشن دی ہے نا کہ ملاقاتیں ہوتی ہیں مداخلت کے بغیر، ملاقاتیں کرواؤ، آج تو ملاقات ہی نہیں کرنے دی گئی۔ عدالتی احکامات کی یہ عزت ہے کہ جسٹس بابر ستار نے کہا کہ ڈی سی عامر مغل کے ساتھ بیٹھے، پی ٹی آئی اسلام آباد کا صدر، اور جلسے کے معاملات فائنل کرے۔ عامر مغل جاتا ہے ڈی سی آفس، ادھر سے اسے گرفتار کر لیا جاتا ہے، ٹھینگا دکھایا جا رہا ہے عدالتوں کو، عدالتی احکامات کو، ان ججز کو جو آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کر رہے ہیں۔ باقی ججز تو پھر ظاہری بات ہے قاضی صاحب کے فیصلوں پہ منوعاً عمل درآمد ہوگا، کیونکہ وہ سسٹم کو سوٹ کرتے ہیں، کیونکہ وہ سسٹم کے بینیفیشریز اور سسٹم کو بینیفٹ دے رہے ہیں۔ ان کے فیصلے کی کیوں توہین ہوگی؟ توہین تو اس فیصلے کی ہوگی نا، اس فیصلے کو ہوا میں اڑایا جائے گا، اس فیصلے کا تمسخر اڑایا جائے گا۔ اب عمران خان صاحب کی ان کے لیڈرز کے ساتھ ملاقات کی اجازت نہ ملنا یہ کتنی بڑی چیز ہے۔ خان صاحب نے آج اس سازش کا گلا گھونٹنا تھا، خان صاحب نے اختلافات کو ختم کرانا تھا، لیکن سسٹم اس کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ وائس آف امریکہ کا ایک تجزیہ نا پاکستان کے عدالتی نظام کے لیے آئینہ ہے۔ افضل مجوکا کہتا ہے کہ میں جج جو ہے کہ عمران خان اور بشرا بی بی کی عدت میں سزا کے خلاف اپیلیں مسترد کرتا ہوں۔ وائس آف امریکہ کہتا ہے سسٹم عمران خان کی رہائی کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ جج نے یہ کہا، جج نے یہ کہا، انٹرنیشنل میڈیا تو یہ باتیں کر رہا ہے، یو این ورکنگ گروپ کیا باتیں کر رہا ہے۔ اب اس سب کے اندر میں کل سے جس بات کے اوپر آپ کے سامنے سر جسے کہتے ہیں نا دیوار میں مار رہا ہوں، بار بار یہ بات آپ کے سامنے ریٹریٹ کر رہا ہوں بیکاز آئی نو دی امپورٹنس آف دیٹ کیس۔ اب آپ یہ سمجھیں کہ یہ سب کچھ ہوا کیا۔ 2-3 صحافی ہیں جو کہ آل شریف کے بھی ترجمان ہیں، وہ مقتدرہ کے بھی ترجمان ہیں، اور وہ بغض عمران میں کچھ زیادہ آگے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان ایک فتنہ ہے، اس کا سر کچل دیا جائے۔ میں ان صحافیوں کی بات کروں اور وہ واقف حال ہیں۔ اب انہوں نے یہ جو کل مریم نواز نے مقدمے کی منظوری دی ہے نا کہ کتنا ہاؤ کنوینئنٹ، کاش ہمارے ملک میں ایسے معاملات چلتے۔ ایک صحافی ڈیالہ میں خان صاحب سے ملا، اس صحافی نے کمشنر کو اپلیکیشن دی، کمشنر نے ہوم ڈپارٹمنٹ پنجاب کو اپلیکیشن دی، ہوم ڈپارٹمنٹ پنجاب جو ہے اس کے سیکٹری نے کابینہ کو بریفنگ دی اور کابینہ نے منظوری دے دی۔ یہ جو مقدمات ہیں ان میں منیمم سزا عمران خان صاحب پر جو دفعات لگائی گئی ہیں ان کی منیمم سزا عمر قید اور میکسیمم سزا سزائے موت ہے۔ اب خبر سنیں، یہ جو کچھ گروپ ہے نا ان صحافیوں کا ٹولہ جو ترجمان ہے، وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں یہ فیصلہ تو مریم کا مئی کا ہے، یہ فیصلہ کل ہی کیوں سامنے آیا جس دن خبر آئی کہ 111 بریگیڈ اور باقی سیکیورٹی کے سارے ادارے فوجی دستوں سمیت اڈیالہ میں مشقیں کرنے جا رہے ہیں، اسی دن یہ خبر آ گئی کہ خان صاحب کے اوپر، اور یہ خبر میڈیا کو کس سورس سے آئی ہے یہ کسی کو نہیں پتا۔ ایک تو ہوتا نا کہ پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے یہ نوٹیفیکیشن ریلیز کیا جائے، یہ نوٹیفیکیشن یا پھر جو بھی کابینہ کا ایجنڈا ہے وہ پنجاب گورنمنٹ کے کسی وزیر کی طرف سے یا محکمہ اطلاعات پنجاب کی طرف سے دیا جائے۔ نہیں،
یہ ان نون کی طرف سے میڈیا کو فیڈ کی گئی ہے خبر. اس خبر کی ٹائمنگ کو امپورٹنٹ سمجھیں, اور یہ ایک میسج دیا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کو اور عمران خان کو. اور اس سب کے اندر جو اس سے بھی زیادہ تشویشناک چیز ہے وہ یہ ہے, جو یہ لوگ اب کلیم کر رہے ہیں کہ دس از ناٹ جسٹ اباؤٹ مریم نواز اینڈ پنجاب کیبنٹ. وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اس وقت پوری اسٹیٹ مشینری, ریاستی ادارے اور جوڈیشری سب ایک پیج پہ ہیں, اور جوڈیشری میں موجود وہ آئین پسند ججز جو آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں, وہ بھی نہیں بچا سکیں گے عمران خان کو, اور اب تا حیات عمران خان کو جیل میں رکھا جائے گا. یعنی the least they would do is کہ عمران خان صاحب کو عمر قید دے دی جائے, لائف امپریزنمنٹ. اور پی ٹی آئی کی اس وقت لیڈرشپ کیا کر رہی ہے؟ یہ سوال تو ہوگا, یہ سوال تو ہونا چاہیے, اور یہ سوال ہوتا رہے گا, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. لیکن یہ خبر بہت تشویشناک ہے کہ خان صاحب کے لیے سسٹم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے, اور یہ کلیمز ان کے اپنے گھر سے آ رہے ہیں کہ سسٹم نے, نظام کے کرتا دھرتاؤں نے, مقتدرہ نے, جوڈیشری نے, سیاستدانوں نے, حکومت نے, سب نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ عمران خان کے خلاف یہ جو مقدمات ہیں جو کل سامنے آئے اور قائم کرنے کی منظوری پہلے دی گئی, انہیں منطقی انجام تک پہنچانا ہے, اور بات سزائے موت یا عمر قید سے نیچے نہیں ہوگی. اور اس سب کے اندر ناؤ دس از اے سچویشن فار ڈو اور ڈائی سچویشن ہے نا پی ٹی آئی کے لیے, اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. سو یہ ایک مدعا تھا جو آپ کے سامنے رکھنا بہت ضروری تھا. وی ور ان سپریم کورٹ, وہاں سے بھی ہم نے آپ کو لائیو اپڈیٹ کیا, اور اس وقت یہاں پہ کچھ اقتدار کی راہداریوں سے بھی آپ کے لیے کچھ خبریں نکالنے کی کوشش کی ہے. آلدو شہر اقتدار کا موسم کچھ بہتر ہو رہا ہے, ہوا چل رہی ہے, لیکن سیاسی موسم میں آپ کو بتا دوں بہت خراب ہونے والا ہے. اور اب یہ بات کھیل تماشے سے, چھوٹے موٹے کیسز سے بہت آگے نکل گئی ہے. اور عمران خان صاحب کے خلاف یہ جو مقدمہ ہے نا, یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, بار بار ریپیٹ کر رہا ہوں, آن دا بیسز آف a lot of information اور مختلف ملٹیپل سورسز, کہ یہ کیس بہت کام خراب کرے گا, اور پی ٹی آئی کو ابھی اپنی حکمت عملی بنانی ہوگی, لیگل بھی اور پولیٹیکل بھی, اور اسے ہم آہنگ کرنا ہوگا. یہ بھی سمجھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.